बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं फ़िज़िक्स क्लास 9th यूनिट नंबर 1 से, और ये तमाम प्रॉब्लम्स का सलूशन यहाँ पे हम करेंगे। तो हमारा जो है पहला चैप्टर है यूनिट 1। क्वेश्चन नंबर 1 से हम स्टार्ट करते हैं। एक्सप्रेस द फॉलोइंग क्वांटिटीज़ यूजिंग द प्रीफिक्सेस। तो इसका पहला पार्ट है हमारे पास 5000 ग्राम्स। तो 5000 को हम लिखते हैं 5000 और 3 ज़ीरोज़ को 10 रेज़ पावर 3 ग्राम। हम ये जानते हैं कि 10 रेज़ पावर 3 जो है किलो के इक्वल होता है, तो इसीलिए यहाँ पे हम यूज़ कर देंगे 5 किलोग्राम। तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। सेकंड पार्ट है आपके पास जो है 2 और यह 6 टाइम्स जो है ज़ीरो आ रहा है। तो 6 टाइम्स ज़ीरोज़ को हम लिखेंगे 10 रेज़ पावर 6 और यहाँ पे हमारे पास वाट। अब यहाँ पे हम जानते हैं सिंस कि 10 रेज़ पावर 6 जो है मेगा के इक्वल होता है प्रीफिक्स, तो यहाँ पे हमारे पास 10, यहाँ पे हम यूज़ कर देंगे मेगा वाट। तो यहाँ पे हमारे पास ये यूज़ हो गया प्रीफिक्स। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर है 3 सी पार्ट। तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन 1 जो है सबसे पहला काम हम करेंगे, किलो के जो है डबल प्रीफिक्सेस यूज़ नहीं किए जाते, तो इसीलिए जहाँ पे किलो लिखा हुआ है तो हम इसलिए सेकंड लाने के लिए पहले इसको हम ख़त्म करेंगे। तो 10 रेज़ पावर 6 किलो का मतलब होता है 10 रेज़ पावर 3 ग्राम। तो यहाँ पे हमने किलो 10 रेज़ पावर 3, तो यहाँ पे हमने वैल्यू पुट कर दी। तो हमारे पास असूल होता है व्हेन द बेसिस आर सेम देन द पावर आर एडेड। तो यहाँ पे बेस 10 है, यहाँ पे भी बेस 10 है, तो यहाँ पे हम इसकी पावर -10 और 10 रेज़ पावर 3 ग्राम। तो यहाँ पे हमारे पास 52 10 रेज़ पावर -7 ग्राम। तो यहाँ पे हम जो है अब इसको साइंटिफिक नोटेशंस में लिख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, मुनासिब जो है प्रीफिक्स लाने के लिए हम इसे एक दर्जा जो है आगे फॉरवर्ड करेंगे। तो 10 रेज़ पावर, याद रखें जब भी आपका डेसिमल जो है राइट टू लेफ्ट मूव करेगा तो 10 रेज़ पावर जो है पॉजिटिव लगाएंगे जितने डिजिट्स मूव करेगा। तो इशारिया अगर नहीं है तो यहाँ पे मौजूद है डेसिमल, तो एक डिजिट जो है फॉरवर्ड हुआ, तो इसीलिए जो है 10 रेज़ पावर क्या हो जाएगा, +1, और यहाँ पे 10 रेज़ पावर -7 ग्राम। तो वही असूल कि 10 रेज़ जो है बेसिस आर सेम सो द पावर आर एडेड। तो यहाँ पे हमारे पास 5.2 ज़रब 10 रेज़ पावर -6 ग्राम। तो 5.2 हम ये जानते हैं कि हमारे पास जो है जो माइक्रो होता है ये 10 रेज़ पावर -6 माइक्रो। तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे 10 रेज़ पावर -6 माइक्रोग्राम। तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। हम सॉल्व करने लगे हैं क्वेश्चन नंबर 1 का डी पार्ट। तो ये क्वेश्चन है हमारे पास 225 क्रॉस 10 रेज़ पावर -8 सेकेंड। तो यहाँ पे हम जो है पहले डेसिमल को मूव करवाते हैं। अब डेसिमल अगर ना हो तो लास्ट में होता है, तो यहाँ पे हम फर्स्ट डिजिट के बाद डेसिमल लाना चाह रहे हैं ताकि हमारा सूटेबल जो है प्रीफिक्स बने। तो यहाँ पे हम आगे की जानिब लेके आते हैं 2.25। यहाँ से हमने फॉरवर्ड किया 2 पॉइंट, तो यहाँ पे हम लगा देंगे 10 रेज़ पावर +2 और 10 रेज़ पावर -8 सेकेंड। याद रखें कि 10 रेज़ पावर जो है राइट टू लेफ्ट जब भी मूव करता है तो 10 रेज़ पावर जो है राइट टू लेफ्ट जो है मूव करेगा तो पॉजिटिव आ जाएगा। तो यहाँ पे 2.25 बेसिस सेम है, यहाँ पे भी बेस 10 है और दूसरे में भी बेस 10 है, तो लिहाजा जो है ये बेसिस पावर्स को हम ऐड कर लेंगे तो 8 सेकेंड। तो यहाँ पे आ जाएगा 2.25 इंटू 10 रेज़ पावर -6 सेकेंड। याद रखिए कि ये जो है 10 रेज़ पावर -6 जो है माइक्रो के इक्वल है, तो यूज़ कर लेंगे 2.25 माइक्रो सेकेंड। तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। हम सॉल्व करेंगे यूनिट नंबर 1 का प्रॉब्लम 1.2। हाउ डू यू डू प्रीफिक्सेस माइक्रो, नैनो एंड पीको आर रिलेटेड टू ईच अदर। तो हम इन 3 प्रीफिक्सेस का आपस में रिलेशनशिप बनाएंगे कि ये किस तरीके से एक दूसरे को साथ रिलेट करते हैं, एक दूसरे के साथ ताल्लुक़ रखते हैं। हम जानते हैं कि 1 पीको जो है 10 रेज़ पावर -12 के इक्वल होता है। तो 10 रेज़ पावर -12 को हम लिख सकते हैं 10 रेज़ पावर -3 इंटू 10 रेज़ पावर -3 इंटू 10 रेज़ पावर -9। अब यहाँ पे हम जानते हैं कि 10 रेज़ पावर माइनस जो है ये नैनो के इक्वल होता है। तो हम कहते हैं 1 पीको जो है 10 रेज़ पावर -3 इंटू, हम इसकी जगह पे रिप्लेस कर देंगे नैनो। तो यहाँ पे हमारे पास एक रिलेशनशिप कैम हो गया 1 पीको का जो है नैनो के साथ। 1 पीको इक्वल होता है 10 रेज़ पावर -3 नैनो के। नाउ हम दूसरा ताल्लुक कायम करना चाहते हैं कि 1 पीको का ताल्लुक किस तरीके से,
ہم کہتے ہیں 1 پیکو جو ہے 10 ریز پاور مائنس 12، 1 پیکو از اکول ٹو جو ہے 10 ریز پاور مائنس 6 انٹو 10 ریز پاور مائنس 6. 12 کو ہم نے لکھا 10 ریز پاور مائنس 6 انٹو 10 ریز پاور مائنس 6. تو اب یہاں پہ ہم یوز کر دیتے ہیں کہ یہاں پہ جو ہے 10 ریز پاور مائنس 6، 10 ریز پاور مائنس 6 ہوتا ہے 10 ریز مائکرو کے، تو یہاں پہ ہمارے پاس کیا آ جائے گا مائکرو. 1 پیکو از اکول ٹو 10 ریز پاور مائنس 6 مائکرو. تو یہ اس کا آپس میں تعلق قائم ہو گیا. اب ہم اس کا تیسرا پارٹ کرتے ہیں کہ ناؤ ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے 1 نینو جو ہے 10 ریز پاور مائنس 9 ہوتا ہے. 10 ریز پاور 9 کو ہم لکھ سکتے ہیں 10 ریز پاور مائنس 3 انٹو 10 ریز پاور مائنس 6. تو 1 نینو از اکول ٹو 10 ریز پاور مائنس 3، اور یہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ 10 ریز پاور مائنس 6 مائکرو کے ایکول ہے، سو یہاں پہ ہم پٹ کر دیں گے مائکرو. تو 1 نینو ایکول ہو جائے گا 10 ریز پاور مائنس 3 مائکرو کے. تو یہ تینوں ریلیشن شپ ہمارے پاس قائم ہو گئے کہ 1 پیکو کا نینو کے ساتھ کیا تعلق ہے، 1 پیکو کا جو ہے مائکرو کے ساتھ کیا تعلق ہے، 1 نینو کا مائکرو کے ساتھ کیا تعلق ہے. تو یہ تینوں کا آپس میں ریلیشن شپ قائم ہو جائے گا. اسٹارٹ کرنے لگے ہیں پرابلم 1.3. اس میں پوچھا گیا میں یور ہیئر گرو ایٹ دا ریٹ آف 1 ملی میٹر پر ڈے. آپ کا بال ایک دن کے اندر 1 ملی میٹر جو ہے گروتھ کرتا ہے، بڑا ہوتا ہے. فائنڈ دا گروتھ ریٹ ان نینو میٹر پر سیکنڈ. تو اسے ہم نے 1 نینو میٹر پر سیکنڈ یعنی ایک سیکنڈ میں آپ کا بال کتنا بڑا ہوگا تو یہ معلوم کرنا ہے. ہم جانتے ہیں ہیئر گرو ہمیں یہ گیون ہے 1 ملی میٹر ان اے ڈے. تو ہمارے پاس 1 ملی میٹر، 1 ملی کا مطلب ہوتا ہے 10 ریز پاور مائنس 3 میٹر، اور 1 ڈے میں آپ کے پاس جو ہے 24 آورز ہوتے ہیں. اور اسی طریقے سے 1 انٹو 10 ریز پاور مائنس 3 میٹر، اور یہاں پہ ہم 24 کو 1 آور کو کنورٹ کر دیتے ہیں تو یہ 60 منٹ آ جائیں گے ہمارے پاس. اسی طریقے سے 1 انٹو 10 ریز پاور مائنس 3 میٹر انٹو 24 انٹو 10 ریز پاور، یہاں پہ ہمارے پاس ایک منٹ میں ہمارے پاس جو ہے 60 سیکنڈز آ جائیں گے، یعنی ہمارے پاس یہ میٹر پر سیکنڈ میں کنورٹ ہو جائے گا. تو ہم کہتے ہیں یہ ہمارے پاس آگے آ جائے گا 1 انٹو ان تمام ویلیوز کو ملٹیپلائی کر دیں، 24 ملٹیپلائڈ بائی 60 ملٹیپلائڈ بائی 60، تو یہ 860 یعنی 8600 جو ہے آ جائے گا. اور یہاں پہ ہمارے پاس 10 ریز پاور مائنس 3 میٹر پر سیکنڈ یعنی ایک سیکنڈ کے اندر ہمارے پاس کنورٹ ہو گیا. اب ہمارے پاس ریکوائرمنٹ کیا ہے، ہم نے نینو لانا ہے یعنی اس کا پریفکس ہم نے کنورٹ کرنا ہے. تو ہم یہاں پہ جو ہے 2 زیروز کو علیحدہ کر دیتے ہیں، 864. تو یہ 2 زیروز علیحدہ ہوں گی تو 10 ریز پاور ہم لکھ دیں گے پازیٹیو 2 اور 10 ریز پاور 3 مائنس میٹر پر سیکنڈ. تو یہ اپورڈ چلا جائے گا تو 864 اپورڈ جائے گا تو اس کے جو ہے پاور مائنس ہو جائے گی، ڈینومینیٹر سے اوپر جائے گی تو مائنس، اور یہاں پہ 10 ریز پاور مائنس 3 میٹر پر سیکنڈ. تو ان بیسز سیم ہے تو پاور جمع ہو جائیں گی. اس کو 1 کو اس سے ڈیوائڈ کر دیں گے تو یہ آ جائے گا ہمارے پاس 0.00 جو ہے 0.00 جو ہے آ جائے گا. اس کو آپ کیلکولیٹ بھی کر سکتے ہیں اپنے کیلکولیٹر کے ساتھ. تو 0.001547 1157 انٹو 10 ریز پاور، یہ ان کو ہم جمع کرتے ہیں تو -2 -3 میٹر پر سیکنڈ. تو یہاں پہ ہمارے پاس آ جائے گا 0.00157 انٹو 10 ریز پاور، بیسس سیم ہے تو یہاں پہ ہم ان کو ایڈ کر دیں گے میٹر پر سیکنڈ. تو اس کو میں یہاں پہ نینو بنانا چاہ رہا ہوں تو یہاں پہ مجھے 9 چاہیے. اب یہاں پہ اشارے ڈیسیمل جو ہے یہاں پہ اسے ہم بیکورڈ لانا چاہ رہا ہوں تو میں 4 درجے جو ہے بیک کروں گا، 11.57 اور 10 ریز پاور -4 انٹو 10 ریز پاور -5 میٹر پر سیکنڈ. اب یاد رکھیں کہ جب بھی ہمارے پاس جو ہے یہ رائٹ لیفٹ ٹو رائٹ جائے گا تو یہاں پہ ہمارے پاس 10 ریز پاور نیگیٹو، اب ڈیسیمل 4 پوائنٹس پیچھے کی جانب کیا تو اسی لیے یہاں پہ ہم نے 4 پوائنٹ نیگیٹو لگائے. اب بیسز سیم ہوں تو پاور ہمارے پاس کیا ہو جائیں گی، 10 ریز پاور -4 and 10 raise power -5 meter per second. 11.57 into 10 raise power -9 meter per second. تو یہاں پہ ہمارا آنسر آ جائے گا کہ آپ کا بال جو ہے نینو سیکنڈز کے اندر یہاں پہ ہم لکھ دیں گے 1157 نینو میٹر پر سیکنڈ. تو یہ ہمارا ریکوائرڈ آنسر آ جائے گا کہ ایک سیکنڈ کے اندر اتنے نینو سیکنڈ 11.50 نینو سیکنڈ جو ہے آپ کا بال
ग्रोथ करेगा। हम स्टार्ट करने लगे हैं प्रॉब्लम नंबर 1.4। रीराइट द फॉलोइंग इन द स्टैंडर्ड फॉर्म। इनको आपने स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है। 1168 इंटू 10 रेज़ पावर -27। तो यहाँ पे अगर डेसिमल नहीं दिया हुआ, अगर डेसिमल ना दिया हुआ हो तो ये सबसे लास्ट में होता है। तो यहाँ पे हमारे पास जो है 1.168, तो डेसिमल ने यहाँ से यहाँ तक जो है 3 डिजिट्स मूव किया, और ये हमारा राइट टू लेफ़्ट की जानिब है। राइट टू लेफ़्ट हो तो हमारे पास 10 रेज़ पावर जो है, अगर पॉइंट इधर मूव कर रहा हो तो पॉजिटिव लगाते हैं। तो 3 दर्जे मूव किया तो 10 रेज़ पावर +3 इंटू 10 रेज़ पावर -27, तो 1.168। अब बेसिस सेम है, यहाँ पे भी बेस 10 है और यहाँ पे भी बेस 10 है, तो हम इनकी पावर्स को ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्या बचेगा, 1.168 इंटू 10 रेज़ पावर -24। ये आपके पास आंसर आ जाएगा, और ये हमारी रिक्वायर्ड जो है स्टैंडर्ड फॉर्म होगी। अब हम जो है सेकंड पार्ट इसका हल कर रहे हैं, इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। तो डेसिमल हमारा लास्ट में दिया है, ना हो तो लास्ट में है, तो यानी यहाँ पे एक डिजिट जो है फॉरवर्ड मूव करेंगे तो 10 रेज़ पावर पॉजिटिव का 1 इंटू 10 रेज़ पावर 5, तो ये हमारे पास आ जाएगा 3.2 इंटू 10 रेज़ पावर 1 + 5, तो ये आ जाएगा 3.2 इंटू 10 रेज़ पावर 6। ये हमारा रिक्वायर्ड जो है, रिक्वायर्ड स्टैंडर्ड फॉर्म हमारी होगी। सी पार्ट है, तो सी में हम सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास एक जो है प्रीफिक्स दिया हुआ है, तो प्रीफिक्स को हम सबसे पहले ख़त्म करेंगे। 725 इंटू 10 रेज़ पावर -5, और ये 10 रेज़ पावर 3 ग्राम। तो यहाँ पे 725 इंटू 10 रेज़ बेसिस सेम है, तो पावर्स को हम ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम यूज़ कर देंगे 10 रेज़ पावर +3 और ये ग्राम, तो 725 इंटू 10 रेज़ पावर जो है -2 ग्राम बचा हमारे पास। अब यहाँ पे हम पॉइंट लेके आना चाह रहे हैं, तो पॉइंट यहाँ पे लास्ट में पड़ा हुआ है, तो ये 2 डिजिट आगे की जाने मूव करेगा। जब फॉरवर्ड मूव कर रहा है तो फिर हम 2 डिजिट्स यहाँ पे, तो यहाँ पे रेफरेंस पॉइंट हमारा, यहाँ पे पॉइंट यहाँ पे पड़ा हुआ है, रेफरेंस पॉइंट तक लेके आते हैं तो 2 डिजिट्स यहाँ पे आ जाएगा पॉजिटिव का, और 10 रेज़ पावर -2 ग्राम, तो ये आ जाएगा 7.25 इंटू 10 रेज़ पावर +2 -2 ग्राम, तो 7.25 इंटू 10 रेज़ पावर 0 ग्राम। याद रखें 10 रेज़ पावर 0 जो है 1, कोई भी चीज़ हो अगर उसकी पावर जो है 0 हो तो ये हम 1 के इक्वल होता है, तो यहाँ पे हम पुट कर देंगे 7.25 इंटू 1 इंटू ग्राम, तो 1 से मल्टीप्लाई करेगा तो यहाँ पे आ जाएगा 7.25 ग्राम, तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। अब हमने इस बी पार्ट को हल करना है, तो ये है 0.02 10 रेज़ पावर 8, तो यहाँ पे हमारे पास जो है इसको हम बैकवर्ड लाना चाह रहे हैं, तो 2 डिजिट्स यहाँ पे, तो रेफरेंस फर्स्ट नॉन ज़ीरो के बाद लेके आएंगे, तो यहाँ पे हमारे पास बैकवर्ड चला तो -2, यानी हमारा पॉइंट जो है बैक जा रहा है लेफ़्ट टू राइट, तो इसीलिए 10 रेज़ पावर हम क्या लगाएंगे नेगेटिव, और ये 10 रेज़ पावर -8, तो यहाँ भी बेस 10 है, यहाँ पे भी बेस 10, तो 2 इंटू 10 रेज़ पावर -2 -8, व्हेन द बेसिस आर सेम देन द पावर आर एडेड। यहाँ पे हम यूज़ कर देते हैं कि 10 रेज़ पावर -10, तो ये हमारी जो है रिक्वायर्ड स्टैंडर्ड फॉर्म होगी। ठीक है, ये करने लगे हैं प्रॉब्लम 1.5। राइट द फॉलोइंग क्वांटिटीज़ इन द स्टैंडर्ड फॉर्म। इन क्वेश्चंस को भी हमने स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर ही कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पे हमारे पास है 64,000 किलोमीटर्स, तो यहाँ पे हमने इसको सिर्फ जो है स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर लिखना है, तो 6.4, और यहाँ पे हमारे पास जो है इशार पॉइंट जो है यहाँ पे मौजूद है, और रेफरेंस पॉइंट यहाँ पे है, तो हमारे पास जो है डेसिमल मूव करेगा कितने डिजिट, 3 डिजिट्स। तो अब ये फॉरवर्ड मूव कर रहा है, जब फॉरवर्ड मूव करता है तो 10 रेज़ पावर हम पॉजिटिव लगा देते हैं, और यहाँ पे हमारे पास क्या है किलोमीटर, तो ये हमारे पास प्रीफिक्स जो है स्टैंडर्ड फॉर्म के, यानी 6.4 इंटू 10 रेज़ पावर 3 किलोमीटर्स, तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। अब यहाँ पे सेकंड पार्ट है हमारे पास 3, 8 और 4 टाइम्स जो है आपके पास ज़ीरोज़ आ रहा है, तो नॉन ज़ीरो के बाद जो है यहाँ पे ये रेफरेंस पॉइंट है हमारा, तो 3.8 इंटू 10 रेज़ पावर, तो यहाँ पे पॉइंट जो है डेसिमल नहीं है तो यहाँ पे दिया हुआ है, तो ये फॉरवर्ड मूव कर रहा है, कितने दर्जे मूव कर रहा है 5 पॉइंट्स, तो इसलिए हम 5 जो है पॉइंट आगे की जानिब लाते हैं, और यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा किलोमीटर्स, तो ये हमारे पास इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म आ जाएगी।
یاد رکھیں کہ پوائنٹ جو ہے نان زیرو، فرسٹ نان زیرو کے بعد آپ کے پاس آنا چاہیے. اب یہاں پہ جو ہے پوائنٹ ہمارے پاس کہاں پہ ہے؟ لاسٹ میں ہے، اور ریفرنس پوائنٹ نان زیرو جو ہے وہ 3 ہے. تو 3 کے بعد ہمارا پوائنٹ آنا چاہیے، یعنی 3.0. یہاں پہ کیونکہ بہت سے زیروز ہیں تو یہاں پہ میننگ لیس ہو جائے گا. تو کتنے موو کیا گیا؟ 3 اور 3 6، اور یہ 8 پوائنٹ جو ہے آگے کی جانب موو کیا. تو یہاں پہ ہم لکھ سکیں 3 × 10⁻8 میٹر پر سیکنڈ، اور یہ ہمارا ریکوائرڈ آنسر ہو جائے گا. اسی طریقے سے سیکنڈ ان اے ڈے، ہم نے یہ بتانا ہے کہ ایک دن کے اندر کتنے سیکنڈز ہوتے ہیں. تو ہم کہتے ہیں کہ سیکنڈ ان اے ڈے، تو ایک دن کے اندر جو ہے ہمارے پاس 24 آورز ہوتے ہیں. اور یاد رکھیں کہ 1 آورز کے اندر جو ہے 60 منٹس ہوتے ہیں. تو 60 منٹ آ جائیں گے ہمارے پاس، اور ایک منٹ کے اندر جو ہے 60 سیکنڈز ہوتے ہیں. تو ہم ان کو ملٹیپلائی کر دیں گے تو یہ ہمارے پاس 8064 جو ہے اور سیکنڈز آ جائیں گے. اب اس کو ہم نے کیونکہ کویشچن میں کہا گیا تھا ہمیں ان کو اسٹینڈرڈ فارم میں لکھنا ہے. اسٹینڈرڈ فارم کا مطلب پوائنٹ جو ہے نان زیرو کے بعد، فرسٹ نان زیرو کے بعد پوائنٹ آیا جائے گا، اور 64. اب پوائنٹ یہاں سے یہاں تک کتنے درجے موو کیا؟ 4 ڈیجٹس. تو 10⁻⁻ پازیٹیو، کیونکہ یہ فارورڈ موو کر رہا ہے تو اسی لیے یہ پازیٹیو کا 4 آ جائے گا، اور یہاں پہ ہمارے پاس جو ہے یہ آنسر آ جائے گا آپ کا. Problem 1.8 which of the following quantities have 3 significant figures. تو یعنی ان میں سے 4 پارٹ دیے گئے کہ کس کے جو ہے سگنیفیکنٹ نمبرز کی تعداد 3 ہے. تو یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں 3.0066. اب یہاں پہ جو ہے سگنیفیکنٹ فگرز کی تعداد ہمارے پاس 5 ہے. یاد رکھیں اگر زیروز جو ہے درمیان میں آ جائیں سگنیفیکنٹ نمبرز کے درمیان، تو ان زیروز کو ہم سگنیفیکنٹ کاؤنٹ کریں گے. تو یہ آپ کے پاس 1 2 3 4 5، تو 5 سگنیفیکنٹ فگر آ جائیں گے. اب یہاں پہ جو ہے ہمارے پاس سگنیفیکنٹ فگرز کی تعداد جو ہے 3 ہے، کیونکہ یہاں پہ یہ جو ہے نان زیرو، جو 3 سے پہلے والے 2 زیروز ہیں یہ نان سگنیفیکنٹ ہیں، جبکہ یہ زیرو جو ہے 3 اور 9 سگنیفیکنٹ ہے، ان کے درمیان یوز ہو گئے، تو لہٰذا جو ہے یہ صرف 3 سگنیفیکنٹ فگر بنیں گے، جبکہ یہ 2 زیروز جو ہے نان سگنیفیکنٹ رہیں گے آپ کے پاس. اسی طریقے سے یہاں پہ آپ کے پاس ہے 5.00. تو 5 اور 5 دو نان سگنیفیکنٹ ہے، ان کے درمیان زیرو یوز ہو رہا ہے، تو لہٰذا یہ کیا ہوگا؟ زیرو سگنیفیکنٹ ہوگا. تو اس کی ٹوٹل تعداد جو ہے سگنیفیکنٹ فگرز کی جو ہے وہ 3 ہو جائے گی. یہاں پہ آپ کے پاس جو ہے سگنیفیکنٹ فگرز جو ہے وہ آپ کے پاس ہو جائے گا 0.001. تو یہاں پہ جو یہ والا لاسٹ والا زیرو ہے یہ سگنیفیکنٹ آپ جو ہے سگنیفیکنٹ ہو جائے گا. آپ کے پاس جو ہے یہ 4 سگنیفیکنٹ ہوں گے، کیونکہ یہ لاسٹ والا زیرو جو ہے سگنیفیکنٹ ہوتا ہے. اگر بیفور ہو کوئی زیرو جس طریقے سے یہاں پہ تھا تو وہ سگنیفیکنٹ نہیں تھا، تو لہٰذا یہاں پہ سگنیفیکنٹ کی تعداد آپ کے پاس 4 ہو جائے گی. جو ہے یہ 4 سگنیفیکنٹ فگرز جو ہے کنٹین کرتا ہے. کرنے لگے ہیں پرابلم 1.9. اس میں ہمارے پاس پوچھا گیا ہے کہ واٹ آر دا سگنیفیکنٹ فگر آف دا فالوئنگ میئرمنٹس. یہ کچھ میئرمنٹس دے دی گئی، ان کے اندر ہمیں سگنیفیکنٹ فگرز کی تعداد بتانی ہے کہ کتنا ہے. تو یہاں پہ ہمارے پاس جو ہے زیروز جو ہے نان سگنیفیکنٹس کے درمیان یوز ہوا ہے، تو لہٰذا یہاں پہ جو ہے سگنیفیکنٹ فگرز کی تعداد جو ہے 4 ہے. یہاں پہ جو ہے سگنیفیکنٹ فگرز دو یہ زیروز جو ہے نان سگنیفیکنٹ سے پہلے آ رہے ہیں، تو لہٰذا یہ جو ہے سگنیفیکنٹ نہیں ہو، تو یہاں پہ ٹوٹل جو ہے سگنیفیکنٹ فگرز کی تعداد 3 ہوگی. یہاں پہ آپ کے پاس جو ہے 1.66 10⁻⁻27 ہے، تو یہاں پہ سگنیفیکنٹ فگرز کی تعداد جو ہے آپ کے پاس 3. تو یہاں پہ آپ کے پاس زیروز 2 زیروز یوز ہو رہی ہیں اور 2 اور 1 کے درمیان یوز ہو رہی ہیں، تو یہ دونوں زیروز جو ہے سگنیفیکنٹ ہوں گی، لہٰذا اس میں جو ہے 2001 کے اندر جو ہے سگنیفیکنٹ فگرز کی تعداد جو ہے آپ کے پاس 4 ہوگی. ہم اسٹارٹ کرنے لگے ہیں. ہمارے پاس 1.10 ہے. A chocolate wrapper is 6.7 سینٹی اور لانگ، یہ اس کی لینتھ دے دی گئی، اینڈ 5.4 سینٹی میٹر ویڈتھ، اور اس کی ویڈتھ جو ہے اتنا ہے آپ کے پاس جو ہے. کیلکولیٹس اٹس ایریا، تو ہمیں اس کا ایریا جو ہے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. ریزنیبل اپ ٹو دا ریزنیبل نمبر آف دا سگنیفیکنٹ فگرس، اور ہم نے جو آنسر دینا ہے وہ ریزنیبل نمبرز کے اندر اسے دینا ہے. تو یہاں پہ ہمیں گیون چیز ہے لینتھ. لینتھ کو ہم ایل سے ریپرزینٹ کرتے ہیں، اور یہ آپ کے پاس ہے 6.7 سینٹی میٹر، اور ویڈتھ جو ہے آپ کے پاس ہے 5.4 سینٹی میٹر. ہم نے فائنڈ کرنا ہے ایریا. ایریا کو ہم اے سے ریپرزینٹ کرتے ہیں، تو ایریا ہمارے پاس کیا ہوتا ہے؟ ایریا ہوتا ہے لینتھ ملٹیپلائڈ بائی ویڈتھ. لینتھ ملٹیپلائڈ بائی ویڈتھ.
تو ہمارے پاس جو ہے لینتھ کتنی ہے 6.7 سینٹی میٹر اور ویڈتھ ہے 5.4 سینٹی میٹر، تو یہ آ جائے گا 36.18 سینٹی میٹر کا اسکوائر. ان دونوں کا ہم نے ملٹیپلائی کیا، سینٹی میٹر ایک یہ ہے اور 1 سینٹی میٹر، تو یہاں پہ کیا آ جائے گا سینٹی میٹر کا اسکوائر. اب یہاں پہ ہم نے کیا آنسر دینا تھا، ہمیں کہا گیا یہ جو آنسر ہے ایریا، اس کا ہم نے جواب دینا ہے کہ یہ جو نمبر ہے سگنیفیکنٹ فگر جو ہے سوٹیبل ریزنیبل جو ہے نمبرز میں ان کا آنسر دینا ہے. تو یہاں پہ جو ریزنیبل نمبرز ہیں وہ کیا ہیں آپ کے پاس 36 ہیں، 36 سینٹی میٹر اسکوائر. تو یہاں پہ آنسر آ جائے گا، یعنی یہاں پہ ہمارے پاس ریزنیبل نمبرز کے اندر ہمارا آنسر جو ہے وہ ایریا از اکول ٹو 36 سینٹی میٹر کا اسکوائر آ جائے گا. اس کے ساتھ ہی جو ہے آپ کا یونٹ نمبر 1 کمپلیٹ ہوتا ہے، اور محنت کرتے رہیے اور جو ہے اپنا کام مکمل کیجیے. اور پریکٹس میکس مین پرفیکٹ. یاد رکھیں نومیریکل کر لینا یا سمجھ لینا ہی کافی نہیں ہوتا جب تک کہ آپ اپنے ہاتھ سے اس کو پریکٹس نہیں کریں گے. اللہ حافظ.